بسم الله الرحمن الرحيم والذين هاجروا في سبيل الله ثم قتلوا أو ماتوا ليرزقنهم الله رزقا حسنا وإن الله لهو خير الرازقين ليدخلنهم مدخلا يرضونه وإن الله لعليم حليم صدق الله العظيم اور جن لوگوں نے اللہ کی راہ میں ہجرت کی پھر وہ مارے گئے یا مر گئے ان کو اللہ آخرت میں اچھی روزی دے گا اور یقیناً اللہ سب سے بہتر روزی دینے والا ہے وہ ان کو ایسے مقام میں داخل کرے گا جسے وہ پسند کریں گے اور بے شک اللہ سب کے حال سے واقف اور بردبار ہے